दोस्तों, जब इंसान पैदा होता है तो उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम रिश्ते अनायत किए हैं। माँ बाप, बहन भाई, अजीज़, रिश्तेदार, दोस्त। और जो सबसे भरोसेमंद जो चीज़ इंसान समझता है वो होता है दोस्त। वो उससे अपनी हर बात को शेयर करता है, हर बात उससे करता है। लेकिन कहते हैं कि अल्फाज जो हैं वो सबसे बड़ा ख़जाना है। इंसान की जो बात है वो सबसे बड़ी चाबी है ख़जाने की। तो जब वो मुंह से अदा हो जाती है तो दोस्तों वो फिर अपनी नहीं रहती। कहते हैं कि जो अल्फाज मुंह के अंदर होते हैं आप उसके आका होते हो, और जब आपके मुंह से निकल जाते हैं तो वो आपका आका बन जाता है। तो दोस्तों, दोस्ती में इंसान जो है वो हर चीज़ शेयर करता है, अपने राज भी शेयर करता है, हर बात शेयर करता है। लेकिन हकीम लुकमान जो फरमा रहे हैं वो एक ऐसी हकीकत है कि जिसको फिर जब नुकसान पहुंचता है, जब तबाही होती है, तब उसको याद आता है। बचपन से ही यारी दोस्ती जो होती है वो बड़ी मायने रखती है। हर इंसान जो होता है वो बेहतर से बेहतर दोस्त बनाता है, अपने राज शेयर करता है, हल्ला गुल्ला करता है। लेकिन ज़िंदगी एक ऐसा मामला है कि जिसमें इंसान के जो राज होते हैं वही मायने रखते हैं। और बुज़ुर्गों ने कहा है कि खामोशी जो है वो सबसे बड़ी दौलत है। दोस्तों, हम लोग आपस में गुफ्तगू करते हैं, एक दूसरे से मोहब्बत का इजहार करते हैं, और फिर हमें पता कब चलता है जब वो चीज़ जो होती है वो दुश्मनी में तब्दील हो जाती है। इंसान के दोस्त जो होते हैं वही उसके दुश्मन बन जाते हैं। इंसान हैरान होता है कि ये मैंने क्या कर दिया। दुश्मन का तो पता होता है कि उससे लड़ना है, वो दुश्मन है, वो ये हरकत करेगा, वो नुकसान पहुंचाएगा। लेकिन जब इंसान को धोखा मिलता है, पीछे से वार होता है, वो वार कौन करता है? वो करता है दोस्त। दोस्तों, जब मुकाबले में इंसान आता है उसको पता है ये मेरा दुश्मन है, उसकी ताकत का भी पता होता है, अपनी ताकत का भी पता होता है। इंसान जो होता है वो फिर कोशिश करता है जीतने की। दोस्तों, जब जीत की रेस लगती है तो उसमें दोस्त दुश्मन सभी होते हैं। तो जो इंसान जीतता है तो उससे फिर हसद, जो एक शैतान का बड़ा हथियार है, वो लाजमी पैदा होता है। और सबसे ज़्यादा तकलीफ़ जो होती है वो दोस्त को होती है। मेरी ज़िंदगी का तो यही तजर्बा है कि कोई किसी का दोस्त नहीं है। गर्ज़ जो होती है वो दोस्त है। आप अंदाज़ा करें, आप जितनी भी दोस्ती का इजहार करें, अपनी जान निछावर कर दें, लेकिन वो बात नहीं बनेगी। इंसान जो है वो बात कह के कहता है कि इसको पोशीदा रखना, इसको किसको बताना नहीं। लेकिन कुछ कान ऐसे भी होते हैं जो हर चीज़ को सुनने की ताक में रहते हैं। ख्वाह वो आपके दोस्त हों, ख्वाह आपके दुश्मन हों, उनका ये मशगला होता है कि उन्होंने बातें सुननी है और आगे फैलानी है। जो इंसान अक्लमंद होता है वो कभी भी अपनी बात जो होता है वो शेयर नहीं करता। लेकिन ज़ाहिर सी बात है, इंसानी फितरत है, हर इंसान चाहता है कि मैं अपने दिल की बात किसी न किसी से करूं। और सबसे जो कहते हैं कि जो दो दोस्त होते हैं उनमें तीसरा जो होता है वो शैतान होता है। तो शैतान जो है वो फिर अपनी कारागरी दिखाता है। ज़ाहिर है शैतान हमारा दोस्त तो नहीं, दुश्मन है। वो फिर दोस्त के दिलो दिमाग में डालता है कि यार ये जो है ये तेरे से आगे जा रहा है, हसद की आग भड़का देता है। दोस्तों, एक बात याद रखिएगा कि हसद जो है वो हर चीज़ की बुराई है। इसीलिए हसद के मुतल्लिक़ कहा गया है कि ये ऐसे इंसान को खा जाता है जैसे सूखी लकड़ी को आग खाती है। दोस्तों, हसद बहुत बुरी और बड़ी जो है बुराई है। इसी से सारी शाखें निकलती हैं। ये समझ लें कि जड़ है। जब तक इंसान के जो अल्फाज हैं वो उसके मुंह में रहते हैं, वो उसके ग़ुलाम होते हैं दोस्तों। और ग़ुलाम जो होता है वो कभी भी आका की मर्ज़ी के बगैर नहीं चलता, वो उसकी कैद में होता है। जब आप अपने अल्फाज अपने मुंह में रखते हैं और नहीं बोलते, उस वक़्त तक वो आपकी कैद में है। लेकिन जैसे ही दोस्तों ये ख़जाना जो है ये आप बोल देते हो, आप कह देते हो, फिर ये ख़जाना दूसरों की रेंज में चला जाता है। आपका ही ख़जाना है, लेकिन उसके ऊपर हसद की आग जलती है। फिर वो जो होती है वो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब सब जगह होता है फिर दोस्तों। आप अंदाज़ा कर लें कि कितनी तेज़ी से वो बात घूमती है और इंसान परेशान होता है कि यार मैंने तो ये बात किसी से नहीं की और बात कर दी है। फिर उसको याद आता है, ओहो! ये तो मैंने अपने बहुत ही प्यारे और नज़दीकी दोस्त से की थी। तो इसीलिए हज़रत लुक़मान फरमाते हैं कि भाई जो बात आप दुश्मन से पोशीदा रखना चाहते हो, वो दोस्त से भी रखो।
حالات ایسے ہو جاتے ہیں، بعض اوقات انسان کی ایگو آ جاتی ہے، کوئی مسئلہ آ جاتا ہے، تو دو دوستوں میں جو ہوتا ہے وہ تعلقات خراب ہو جاتے ہیں۔ دوستوں جو دشمن ہوتا ہے وہ طاق میں ہوتا ہے، شیطان جو ہے وہ اسی طاق میں ہوتا ہے کہ کون سا وقت آپ کا کمزور ہے، کون سا آپ کے پہلو پہ چوٹ لگانی ہے۔ انسان یہ بات نہیں سمجھتا، لیکن اس کے اندر شیطان کے خیالات جو ہوتے ہیں وہ بہت پرورش پاتے ہیں، وہ اس کو خوشامد کی طرف لے کے جاتا ہے۔ دوستو بندہ خوشامد کا مارا ہوا ہوتا ہے، اس کو خوشامد اچھی لگتی، پتہ بھی ہے بری چیز، لیکن اس سے جو چیز ہوتی ہے وہ دو دوستوں کے درمیان دراڑ پڑ جاتی، اور پھر وہی ہوتا ہے کہ جیسے کتے لڑتے ہیں پھر انسان اسی طریقے سے لڑتا ہے، اس کے اندر وحشت جگا دیتا ہے شیطان۔ وہ کہتا ہے اس نے برائی تو کی ہے، اب تو بھی اٹھ، اس نے تمہاری بات دوسروں کو کیوں بتائی ہے۔ پھر وہ لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر انسان انسان نہیں رہتا، اسی جانور کی طرح ایک دوسرے سے لڑتے ہیں، اور پھر وہ لڑائی جو ہوتی ہے وہ ایک دو دن کی نہیں رہتی، ہمیشہ کے لیے بن جاتی ہے۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو آپس میں ایک دوسرے کے لیے دلوں سے میل نکال دیں، ورنہ کیا ہوتا ہے کہ دکھاوے کے طور پہ تو ایک دوسرے سے دوستی کر لیں گے، لیکن اندر جو ہوتا ہے جذبہ وہی ہوتا ہے، وہی ایگو کا جذبہ کہ میں ہوں، میرے آگے اس نے یہ کیسے کر دیا، اس نے میری توہین کی ہے، میں اپنا بدلہ لوں گا۔ یہ ساری خرابیاں انسان کے اندر ہے دوستو، اور ہمارا یہ دین کہتا ہے کہ انسانیت کا سلوک کرو، لیکن شیطان کیا کہتا ہے؟ نہیں، سازش تیار کرو، آپ نے سازشیں کرنی ہیں، آپ نے اس کو نیچا دکھانا ہے، کچھ بھی ہو اس کو ہر حال میں نیچا دکھانا ہے۔ دوستو کچھ باتیں ضرور ایسی ہوتی ہیں کہ جن پہ جھگڑا جائز بن جاتا ہے، انسان کہتا ہے کہ یار میرے اعتماد کو ٹھیس پہنچی ہے، لیکن دوستی ایک ایسی چیز ہے جہاں دوستی کیا دوسروں کے لیے درگزر کہا گیا ہے، لیکن جہاں حالات ایسے آ جائیں کہ بہت زیادہ بڑی بات ہو، پھر آپ کا انتقام بھی بنتا ہے، انتقام کی اجازت دین دیتا ہے، لیکن یہ بھی کہتا ہے کہ اگر معاف کر دو تو بہت بڑی بات ہے۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ جو رشتہ ماں کا سب سے پیارا اور سب سے ہمدرد رشتہ ہے، کچھ وقت میں تو آ کے وہاں پہ بھی اختلافات پڑ جاتے ہیں، ماں بیٹے میں بھی جھگڑا ہو جاتا ہے۔ جو باپ بچپن سے بچے کی تربیت کرتا ہے، اس کو انگلی پکڑ کے ہر راستہ دکھاتا ہے، جب وہ جوان ہوتا ہے، شادیاں ہوتی ہیں، تو دوستوں وہاں پہ بھی جھگڑے ہو جاتے ہیں، وہاں پہ بھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کو معاف نہیں کیا جاتا، لیکن ایک رشتہ ایسا ہے جو بغیر کسی چیز کے کہتا ہے اے بندے میری طرف آ، اللہ۔ جب انسان اللہ کی طرف جاتا ہے تو وہی سب سے بڑا دوست ہے، وہی غم گسار ہے، اسی کے پاس سب کچھ ہے، وہ مال کو مختار ہے، 5 ٹائم آپ کو اپنی طرف بلاتا ہے۔ دوستو جب انسان غلطی کر بیٹھے تو دوسرا معاف نہیں کرتا، لیکن اللہ رب العالمین نے توبہ کا دروازہ کھول رکھا ہے، آخری سانس تک کھول رکھا ہے۔ وہ 5 ٹائم ہمیں اپنی طرف کہتا ہے کہ آؤ مجھ سے مانگو، میں تمہارا دوست ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ صبر کرو، اگر تکلیف ہے تو صبر کرو، صبر کرنے والوں کا میں دوست ہوں۔ دوستو جس کا اللہ رب العالمین دوست ہو تو پھر گھبرانے کی کیا ضرورت ہے؟ اس نے اپنے حبیب کی صورت میں ان کی زندگی میں ہمیں سب کچھ دکھایا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری حیات مبارکہ کو ہمارے لیے نمونے کے طور پہ پیش کیا ہے۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہے وہ اللہ رب العالمین کی طرف ہے، انسان کا دوست نہیں ہو سکتا۔ اس کے دل میں خدا رحم ڈال دے، نرمی ڈال دے تو وہ اور بات ہے، اور مخلص دوست ڈھونڈنا جو ہر بندہ کہتا ہے یہ میرا مخلص دوست ہے، دوستو یہ الفاظی ہے، کچھ بھی نہیں ہے اس کے علاوہ۔ دوست صرف خدا کی ذات ہے، وہ آپ کی پریشانیوں میں آپ کی مدد کرنے والا ہے، وہ آپ کا مال کو مختار ہے۔ وہ کہتا ہے میری طرف آ، میں تجھے زیادہ دوں گا، تو شکر ادا کر، میں تجھے بہت دوں گا، تو صبر کر، میں تیرے ساتھ ہوں۔ اور پھر پاکیزگی کرنے والوں کا دوست ہے، جو لوگ طہارت میں رہتے ہیں، پاکیزہ رہتے ہیں، صرف پاکیزہ جسمانی نہیں ہوتا دوستو، ذہنی طہارت بھی ضروری ہوتی ہے، جو انسانوں کے لیے فلاح کا راستہ بنتے ہیں۔ دوستو اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں پورا مکمل ضابطہ حیات دیا ہے۔ ایک مسلمان جو ہوتا ہے وہ روشنی لیتا ہے قرآن پاک سے، اس کے نور سے منور ہوتا ہے، اور نور جو ہوتا ہے وہ طریقی میں نہیں ہوتا دوستو، وہ طریقی کو توڑتا ہے، وہ برائی کی طرف نہیں جاتا ہے۔ ایک مسلمان کے ہاتھ سے کبھی بھی کسی کو تکلیف نہیں ہوتی، وہ ہر ایک کا دوست ہوتا ہے، لیکن انسانی جذبوں میں جب شیطان آ جاتا ہے تو دوستو پھر وہ دوستی نہیں رہتی۔ اسی لیے حضرت لقمان نے کہا ہے کہ اپنے الفاظ کی حفاظت کرو۔ تو دوستو اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے
تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔